جناب والا، اس کے بعد اگلا ایک سٹیج شروع ہوتی ہے، اگلا فیز ہے میاں نواز شریف کا ملک سے جانا. اللہ اس کو صحت عطا فرمائے اور وہ واپس خیریت سے آئے، اور اللہ ہر مسلمان کو صحت عطا فرمائے، وہ اور تمام پوری انسانیت کو صحت عطا فرمائے، چاہے وہ جس بھی ریلیجن یا کریڈ سے ہوں. میاں نواز شریف صاحب ایگزٹ کرتے ہیں، اس کے بعد سب سے خطرناک فیز اب شروع ہو رہا ہے. وہ یہ ہے جہاں ان کے وزیر اپنے ہی وزیر اعظم کو کانٹرڈکٹ کرنا شروع ہو گئے ہیں. کانٹرڈکٹ مانی جھٹلانا شروع ہو گئے ہیں. وزیر اعظم کی بات چیت میں اور وزراء کی بات چیت میں ہم آہنگی نہیں ہیں، الٹ چل رہے ہیں.